يا الله يا رحمن، يا الله يا رحمن، يا الله. اپنے سجدوں پہ یقین دے ہم کو، اپنی رحمت سے زمین دے ہم کو، اپنے سجدوں پہ یقین دے ہم کو، اپنی رحمت سے زمین دے ہم کو، کر دے کچھ ایسا کرم کہ بدل جائیں پھر ہم، کر دے کچھ ایسا کرم کہ بدل جائیں پھر ہم، ہم تیرے ہو کے رہیں تیرے رستے پہ چلیں، ہم تیرے ہو کے رہیں تیرے رستے پہ چلیں، یا اللہ یا رحمان، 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 یا اللہ. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے: وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها، اور اللہ ہی کے لیے اچھے نام ہیں تو ان اچھے ناموں سے اللہ کو پکارو، اور اللہ تعالیٰ اتنا کریم ہے کہ ایک مرتبہ اگر اسے کوئی یا اللہ کہہ کے پکارے تو اس بندے کے جواب میں اس کے کرم سے اس کی بارگاہ سے 100 مرتبہ لبیک کی صدائیں آتی ہیں، یا اللہ یا رحمان، یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ. تیری رحمت کے طلبگار ہیں ہم، تیری رحمت کے طلبگار ہیں ہم، یہ بجا ہے کہ گناہگار ہیں ہم، تیری رحمت کے طلبگار ہیں ہم، یہ بجا ہے کہ گناہگار ہیں ہم، ہاں گناہگار ہیں ہم، ہاں خطا کار ہیں ہم، ہاں گناہگار ہیں ہم، ہاں خطا کار ہیں ہم، تو ہے رحمان و رحیم، تو ہے غفار و کریم، تو ہے رحمان و رحیم، تو ہے غفار و کریم، یا اللہ یا رحمان، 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 یا اللہ. ایک بار اور بول دیجیے. بات بن بن کے بگڑ جاتی ہے، بات بن بن کے بگڑ جاتی ہے، ساری دنیا ہمیں ٹھکراتی ہے، بات بن بن کے بگڑ جاتی ہے، ساری دنیا ہمیں ٹھکراتی ہے، منتشر کیوں ہیں ہم ڈگمگاتے ہیں قدم، منتشر کیوں ہیں ہم ڈگمگاتے ہیں
ہیں قدم جوش رحمت تو دکھا آنسو بہتے ہیں صدا جوش رحمت تو دکھا آنسو بہتے ہیں صدا یا اللہ یا رحمان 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 یا اللہ